صدر تقریب مہمان خصوصی اسٹیج پہ تشریف فرما مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے قائدین، فی الحال میں موجود میرے گزرے کو بھائی اور دوست کو عزیز ہے، وہ تفصیلی باتیں ہو چلی پھر یہ کہ اگر اعتراض نہ ہو اسٹیج پہ بیٹھے لوگوں کو، تو چونکہ اس سے پہلے جو باتیں اور اس سے بعد جو ہونے والی بھی جو باتیں ہیں وہ ایک مرتبہ فکر کے ریپرزنٹیٹیوز نے کرنی ہیں کی ہیں، تو یوں سارا وہ ایک ہی مرتبہ فکر کی طرف چلا گیا۔ شاید میں واحد بندہ ہوں جو نظری اور فکری طور پہ ایک بالکل ہی مخالف کیمپ سے تعلق رکھنے والا یہاں سردار خالد ابراہیم صاحب کو خراج عقیدت پیش کرنے حاضر ہوا، تو اس طور میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ مجھے اتنا سارا ٹائم دیا جائے جتنا باقی ساروں کو ملا، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ کہیں اگر میری بات لمبی ہو گئی، کوشش کروں گا مختصر ہو، لمبی ہو گئی تو مزاج نازک پہ گراں گزر گئی تو اس کو زیادہ تلخ نہ محسوس کرنا، اور مجھے بات اپنی مکمل کرنا ہے۔ جی سر، نہیں اتنی تلخی نہیں ہوگی، سچی بات یہ ہے کہ انتہائی مخالف کیمپ سے تعلق رکھنے کے باوجود نظری و فکری طور میرے جذبات، میرے احساسات میرا ساتھ نہیں دے رہے، میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں محترم خالد ابراہیم صاحب کو خراج عقیدت پیش کر سکوں، اس لیے کہ اسی سابر شہید اسٹیڈیم میں ہم اور وہ آپ کے ساتھ ایک ساتھ مخاطب ہوتے رہے، بہت ہی تلخ مول بھی پیدا ہوا، بلکہ یہاں جو آخری پروگرام ہوا نیشنل اسٹوڈنٹس فیڈریشن کا کنونشن تھا، وہاں تھوڑی سی بدمستی ہو گئی، بڑی تلخ صورتحال پیدا ہو گئی۔ میں نے محترم خالد ابراہیم صاحب سے کہا کہ کول ڈاؤن کیا جائے اس بات کو، انہوں نے نہایت ہی اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس تلخ صورتحال کو کنٹرول کیا، اور پھر معاملہ یکسو ہوا، وہاں یہیں بیٹھے، پھر انہوں نے میرے کہنے پہ ایک وعدہ کیا نیشنل اسٹوڈنٹس فیڈریشن والوں کے ساتھ، لیکن وہ وعدہ زندگی کی محدود جو ایام ہیں وہ وفا کرنے میں رکاوٹ بن گئے۔ وعدہ یہ تھا کہ نیشنل اسٹوڈنٹس فیڈریشن کا اگلا جو کنونشن ہوگا سردار خالد ابراہیم خان صاحب اس کنونشن میں بھی آئیں گے اور وہ خطاب کریں۔ میرے لیے جو بہت ہی دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ ہماری جو مخالفت تھی وہ خالصاً نظری فکری اور اصولوں کی بنیاد پر تھی، مجھے جو صدمہ ہے وہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ میں جس بندے کی مخالفت کرتا تھا وہ باکردار بندہ تھا، وہ باصول بندہ تھا، وہ جس نظریے کی بات کرتا تھا اس کے ساتھ اس کی کمٹمنٹ جو ہے وہ ہر طرح کے شک و شبہ، لالچ، ترغیب، تحریک، خوف سے بالا تھی۔ مجھے کہنے دیجئے، شاید ساری ریاست جموں کشمیر میں اس نظریے کی بات کرنے والا واحد خالد ابراہیم خان ہی تھا جو
کسی کے تنخواہ دار کے طور پر کسی لالچ کسی اقتدار کے لیے وہ نظریہ بیان نہیں کر رہا تھا. وہ نہ تو مظفر آباد کے لولے لنگڑے اقتدار کے لیے اس نظریے کا داعی تھا اور نہ ہی وہ کسی اور ذاتی مفاد کے لیے اس فکر کی بات کر رہا تھا. یہی اس کی انفرادیت تھی اور یہی وہ اس کا کڑا امتیاز تھا کہ جس کے باعث مجھے اس کی مخالفت کرتے ہوئے مزہ آتا تھا, میں اس کی مخالفت کرتے ہوئے فخر محسوس کرتا تھا. لیکن اب میں معلوم ہی سمجھوں گا کہ اب اس میدان میں پوری ریاست جموں کشمیر میں اس نظریے کی بات کرنے والا اس کردار کا کوئی آدمی نہیں ہے, اور جب اس کردار کی بات کرنے والا اس کردار کا کوئی آدمی اس نظریے اس سوچ کی بات کرنے والا نہیں ہے تو میں مجبور ہوں یہ سوچنے پر کہ میں کس سے مخالفت کروں گا, کس سے بات کروں گا اور پھر کیوں بات کروں. میرے محترم باپ یقیناً خالد ابراہیم پاور پالٹکس کرتے تھے, اسی کے ایک بڑے میجر پلیئر تھے, بہت بڑے پلیئر تھے. لیکن میں پھر کہوں گا کہ خالد ابراہیم نے پاور پالٹکس میں جو کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں مسئلہ پسندی موقع پرستی اور کم ہندی کے جو عیوب ہیں ان کا ایسی رونا پڑتا ہے اپنے آپ کو اس کے اسے بلند رکھا. خالد ابراہیم نے جموں کشمیر میں پاور پالٹکس کرنے والوں کے لیے اور جموں کشمیر میں جو بھی سیاسی طاقت ہے اس کے لیے کچھ اصول متعین کر دیے. وہ یہ کہ اقتدار کے لیے نظریات پہ سودا نہیں ہو سکتا, اقتدار کے لیے اصولوں پر سودا نہیں ہو سکتا, اقتدار کے لیے عزت نفس کو مارا نہیں جا سکتا. یہی تو وہ خصائص تھے جس کے باعث میں خالد ابراہیم کا احترام کرتا تھا. میرے محترم باپ خالد ابراہیم کی ایک اور بات پر پالٹکس میں ہونے کے باوجود جو اس کو منفرد کرتی ہے منفرد کرتی تھی وہ یہ کہ خالد ابراہیم پیسے ویسے کے چکر میں نہیں تھا. مجھے کہنے دیجئے خالد ابراہیم پاور پالٹکس کرنے والے بہت ساروں کی طرح کسی جس اسکینڈل میں بھی ملوث نہیں تھا, وہ نہ عورت کا نام تھا نہ شراب و کباب کی بات تھی نہ پیسے اور زر کی بات تھی, وہ صرف اور صرف اصول اور کردار کی بات تھی. میں اس تسلسل میں جو بات کہنا چاہوں گا جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے کارکنان سے اور ساری سیاسی کارکنان سے کہ اگر آپ نے چونکہ آج کی جو سیاست ہے وہ بہت ہی گندی اور بہت ہی مندی سیاست ہے, شمشان میں بالکل درست جاج بنا اچھا وہ دعا جہاں صاحب کے سامنے رکھا, میں اس تفصیل میں اس طرح نہیں جاتا, لیکن اس گندی اور ننگی سیاست میں حیا اور اصول کا جو روشن مینار تھا وہ خالد ابراہیم تھا. تو میں آپ سے جو کہنا چاہتا ہوں بالخصوص نوجوان سیاسی کارکنان سے کہنا چاہتا ہوں کہ آج چونکہ اس سیاست کو بدنام کرنے کے لیے سیاست سے لوگوں کو بیزار کرنے کے لیے جو نادیدہ اور دینا مقتدر کوتے ہیں وہ سیاست میں بھی اپنے پالتوں کے ذریعے جو ہے اس گن کو عام کر رہی ہیں اور اپنے باقی سائل طاقت و ذرا استعمال کر کے سیاست کو بدنام کر رہی ہیں. ایسے میں جو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے آپ کو ان آلودگیوں سے بالا کرتے ہوئے اپنے آپ کو پاک کرتے ہوئے ہی ان توسیع پسندانہ قوتوں کا ان آمرانہ قوتوں کا اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے گماشتوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو باکردار ہونا ہوگا باوصول ہونا ہوگا, اور اگر باوصول باکردار نہیں ہوں گے کہیں نیب کا کوئی کیس آ جائے گا
कहीं कोई केस आ जाए। और जब नैब का कोई केस नहीं बनता, कोई केस ना बनेगा, तो फिर पॉलिटिशियंस को जो है शर्मगुम करने के लिए नाम नाथ दलिया से तो इन्हें अदालत के वारंट जारी करवा दिए जाए। मोहतरम मां बाप, मैंने बाहर के प्रोग्राम में कहा था कि मुझे नहीं पता कोहिन हुई है या नहीं हुई है, लेकिन मुझे एक बात का पता है कि ये जो अदालती दहशतगर्दी है सियासी कारकुन को दबाने की, हम इसके खिलाफ खालिद इब्राहिम के साथ कंधे के साथ कंधा मिलाकर खड़े होंगे और ये जंग लड़ेगा। हम सियासी कारकुन को किसी सूरत में किसी जो है अदालती दहशतगर्दी जो है उसका शिकार नहीं होने देंगे। यहां कहा गया कि असेंबली ने उनका साथ दिया या नहीं दिया, मैं उस सारी तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन जनाबे वजीर आजम मकाना अदलिया इंतजामिया कानून साजी अख्तियार हक मकाना का अदलिया ने उसकी तशरीह और ताबीर करनी है, उसमें मुदाखलत नहीं करनी, इस मसला है या नहीं है। असेंबली फ्लोर पे एक बात हुई, मैंने वो तकरीर सुनी, उसमें कोई कोई नहीं अदालत का पहलू नहीं है, लेकिन इसके बावजूद तो इन अदालत का नोटिस जारी कर दिया गया। स्पीकर साहब ने रूलिंग दे दी, लेकिन जनाब वजीर आजम जैसे यहां पहले कहा गया और दुरुस्त आ गया, जब स्पीकर साहब ने रूलिंग जारी कर दी, कोई तो इन्हें अदालत नहीं हुई। इस्तेसना भी है, असेंबली फ्लोर पर जो बात की जाए वो काबिले मुआख़्ज़ा नहीं है। नोटिस जारी हो गया, जब नोटिस जारी हो गया मकन्ना की अथॉरिटी चैलेंज हो गई, आईन और कानून चैलेंज हो गया, किनके हाथों चैलेंज हुआ, जो अदल और इंसाफ की आला कुर्सियों पे बैठे हैं। फिर जनाब हमें बताइए ना, वहां बैठने का क्या इस्तकाक, कैसा इस्तकाक और क्यों इस्तकाक, और फिर वो मकन्ना खामोश क्यों? क्या मकन्ना की इस बेहुर्मती के हवाले से उनके खिलाफ मकन्ना ने अदलिया को इंतजामिया को कहा, हुकूमत को कहा कि उन जजेस के खिलाफ रेफरेंस तैयार किया जाए, रेफरेंस पेश किया जाए। मशरत पसंदी है, कॉम्प्रोमाइज है, कम इनती है। मोहतरमा बाप, आज की इस रेफरेंस की तकरीर के हवाले से हमारा जो मुतालबा है आजाद कश्मीर की असेंबली से वो ये कि तोहीन अदालत के इस लूले लगने फर्शुदा कानून को उठाकर बाहर फेंक जाए, यही खालिद इब्राहिम को खराज अकीदत होगा। और फिर जनाब वजीर आलम, अगर मैं आप उनको खराज अकीदत पेश करना चाहते हैं तो मेरी आपसे इत्तदा है कि उन जजेस के खिलाफ रेफरेंस पेश किया जाए और उनको वहां से छुट्टी करवाई जाए। ऐसे नाकाबिले एतबार है, तुम आप लोग क्या इंसाफ देंगे, क्या इंसाफ करेंगे? जनाब वजीर आजम, एक बात और बड़ी शिद्दत से महसूस की गई है, यहां शमशान ने कहा दुरुस्त कहा, आपने कहा था तबलीग जलसे में कहा आपने, जनाब वजीर आजम आपको याद हो या ना हो हमें जरा जरा याद है, आपने कहा था केंद्रीय में जिस तरफ आपकी तवज्जो मकसूद करवाना चाहूंगा, आपने कहा था करोड़ों दे के जजेस बन गए। लोगों सवाल है, सवाल है और बहुत ही तख्त सवाल है। असेंबली फ्लोर पे बात नहीं, कोई नोटिस जारी नहीं हुआ। खालिद इब्राहिम ने असेंबली में बात की, नोटिस जारी हो गया। क्यों ये दोहरा मायार क्यों है?
اور جب یہ دورہ مہار ہوگا تو جناب یہ تازیتی ریفرنس ہے، اس میں تالیاں شہم یا داد کی میں باسط احترام حضرت کروں گا، یا اپنی بات رکھتے ہیں باسط احترام حضرت، جب یہ دورہ مہار ہوگا تو جناب وزیر اعظم اداروں کی تکریم و تحریم وہ پون تلے روندی جائے گی، اس دور معیار کو ختم کرنا آپ کی ذمہ داری۔ جناب وزیر اعظم اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو میں آپ سے کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ مظفر آباد ریگستان بن گیا، پتہ نہیں آپ کو اس کا اندازہ ہے یا نہیں ہے، نیلم جیلم 68 کلومیٹر ایک لمبی سرنگ نکال کر مظفر آباد کے لوگوں کو پانی سے محروم کر دیا گیا، اور اب کوہالہ کا بھی وہی منصوبہ۔ جناب وزیر اعظم میں جو آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اس اسمبلی کی تقریر کے طور پر اس کے وقار کے حوالے سے کہ آپ نے کہا تھا نیلم جیلم پہ جب تک ہماری بات نہیں مانی جاتی ہم کوہالہ کو وہ نہیں کریں گے، ابھی فضا میں یہ الفاظ تحلیل بھی نہیں ہوئے وقت اور چائنیز نے آپ کو انفارم کیے بغیر، آپ کو اطلاع دیے بغیر کوہالہ کا سنگ بنیاد رکھ لیا۔ محترم وزیر اعظم میری عاجزانہ استدعا ہے اس ریاست کے شہری کے ہوتے ہوئے آپ سے، نیلم جیلم بن گیا، کیسے بنا، کیوں بنا، اس میں نہیں جانا چاہتے، لیکن خدا رہا کوہالہ کے اس منصوبہ کو روکیے گا، روکوائیے گا، نہیں تو مظفر آباد ریگستان بن جائے گا، مظفر آباد کے 6 لاکھ انسان وہاں سے ہجرت کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ میں وہ باقی اس میں کسی اس میں نہیں جانا چاہتا، بہت ساری باتیں نہ کہیں بھی سمجھنے کی۔ جناب وزیر اعظم آپ کی توجہ اس طرح بھی مبذول کروانا چاہوں گا، آج کل پاکستان سپریم کورٹ میں گلگت بلتستان کے حوالے سے کیس زیر کار ہے، سمجھ نہیں آتی مجھے، وہاں بھی ایک قانون کا نام ناک چمپین جوکٹ ٹائپ وزیر اعظم کیا کہتے چیف جسٹس بیٹھا ہے، جو وہ کر رہا ہے وہ آپ کے سامنے اس ساری تفصیل میں نہیں جاتا، سمجھ مجھے اس لیے نہیں آتی کہ جس 1973 کے آئین کے تحت اس چیف جسٹس نے حلف اٹھایا ہوا ہے اس کے تحت تو گلگت بلتستان اس کی جورسڈکشن میں نہیں آتا، دفعہ 257 جو ہے وہ تو اسے باہر وہ کر دیا، لیکن وہ اس مقدمے کو سن رہا ہے گلگت بلتستان کے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے حوالے سے، اور میں اور آپ چپ ہیں، ہم نہیں بول رہے، یہ یو این ریزولیشنز کی کھلی خلاف ورزی ہے، یہ یو این چارٹر کی خلاف ورزی ہے، یہ پاکستان کے اپنے آئین کی خلاف ورزی ہے، یہ مسئلہ کشمیر کو تحریک آزادی کشمیر کو دفنانے کی سازش ہے۔ جناب وزیر اعظم میری آپ سے استدعا ہے کہ آپ آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے وہاں پر تو پیشنر پیش ہو کے یہ پوزیشن لیں اور اس کو کوئی ایسا گندا اور ننگا فیصلہ نہ کرنے دیں جیسا پاکستان سپریم کورٹ پچھلے 1.5 سال سے کرتی آئی ہے یا کر رہی ہے۔ جناب وزیر اعظم اس کے ساتھ میں آپ کی توجہ اس طرح بھی مبذول کروانا چاہوں گا، یہ جو بادشاہ دیور گلگت بلتستان کا حصہ اور گلگت بلتستان جموں کشمیر کا حصہ، اور ایک ملک کا چیف جسٹس جس کا وہ حصہ نہیں ہے آئینی قانونی طور پر یو این ریزولیشنز کے تناظر میں، وہ اس کے لیے فنڈ ریزنگ کی مہم پہ نکلا ہوا ہے اور ہم چپ ہیں۔ میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ جو سو کالڈ بیس کیمپ ہے اس کے پرائم منسٹر کے طور پہ ہمیں ہم مانے نہ مانے ہمیں ریپرزینٹ کر رہے ہیں،
تو اس تناظر میں میری آپ سے استدعا ہے، آپ اور جناب قائد حزب اختلاف آپ سے بھی اس حوالے سے بھی، اور وہ جو میں نے پہلے کہا کہ ججز کے حوالے سے ریفرنس پیش کرنے کے حوالے سے اور توہین عدالت کے اس گندے ننگے اور بےہودہ قانون کو ختم کرنے کے حوالے سے قانون سازی کی جائے، میں محترم خالد ابراہیم صاحب کے حوالے سے بس آخری دو باتیں کر، ایک تو یہ کہ خالد ابراہیم کو خالد ابراہیم بنانے میں جہاں ان کے باپ ماں ان کے بھائیوں کا بڑا کنٹریبیوشن ہے، بہن کا بھی کنٹریبیوشن ہے، لیکن یہ جو آخر والا خالد ابراہیم ہے جس نے محترم جاوید ابراہیم خان صاحب اپنے والد کی جو پولیٹیکل لیگیسی تھی اس میں نہ صرف کمی نہیں انہیں دی بلکہ اپنے کردار اپنے اخلاق اور اپنے اصولوں سے اس لیگیسی میں اس میراث میں بہت سارا اضافہ کر گیا، اس اضافہ کرنے کے عمل میں جن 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 لوگوں نے بالخصوص میں کہوں گا کہ ایسا خالد ابراہیم بن کے ہمارے سامنے پیش ہونے کا اس کو موقع مہیا کیا، اس میں میں بہت ہی احترام کے ساتھ اور سچی بات ہے بہت ہی عقیدت کے ساتھ اپنی محترمہ بھابھی آمنہ ان کے دونوں بیٹوں اور ان کی بیٹیوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں، اس لیے کہتے ہیں بس بڑے کامیاب انسان کے پیچھے عورت کا بڑا خاتون کا بڑا رول ہوتا ہے، لیکن میں جو بات آپ کے گوشہ گزار کرنا چاہوں گا وہ یہ جو میں نے سنا جیسے میں نے دیکھا کہ جس باوقار انداز میں جس سفید پوشی میں خالد ابراہیم نے اپنے اصولوں کو اپنے وقار کو اپنی عزت نفس کو قائم رکھا، اگر بین سے بیسوں طرح کی ڈیمانڈز ہوتی بہت سارے مطالبات ہوتے تو پھر خالد ابراہیم باپ بھی تھا شاید وہ اس طرح فائٹ نہ کر سکتا، میں خالد ابراہیم کے اس بڑے پن میں محترمہ بھابھی صاحبہ ان کے بچوں اور ان کے بیٹیوں کے کردار کو یقیناً بہت اعلیٰ مقام پہ دیکھ رہا ہوں اور ان پہ ان کو خراج تحسین پیش کر رہا ہوں، بطور ایک سیاسی کارکن کے مجھے اندازہ ہے سیاسی کارکن کی لیمیٹیشنز کا کمپیشنز کا، میرے محترمہ باپ آخر میں یہ سوچ رہا تھا کہ آج کی اس تقریب میں مولانا سعید یوسف صاحب تشریف فرما ہوں وہ یا نہیں یا موجود جو کوئی میرے دوست احباب ان سے متعلق ہیں ان تک میری یہ دکھی دل کے ساتھ استدعا پہنچا دیں، اور یا موجود جو علماء کرام ہیں ان سے کہوں گا کہ وہ خالد ابراہیم کی دنیا میں نے آپ نے دیکھی، شاید اسی لیے فیض نے کہا تھا مجھے سچی مجھے ایک تو جب کوئی شہید ہوتا ہے نا ظلم جبر کے خلاف لڑتے ہوئے تب مجھے اس شعر کی معنیت کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے، اور پھر پہلی بار ویسے نیچرل ڈیتھ پہ مجھے یہ اندازہ 5 نومبر کو اسی سابر شہید اسٹیڈیم میں ہوا کہ فیض نے کہا تھا کہ جس دہشت سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، جس دہشت سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی بات نہیں،
اس بات کو خالد ابراہیم نے درست ثابت کیا یہاں نیچرل موت مرتے ہوئے. تو جو میں کہنا چاہ رہا تھا مولانا سعید یوسف صاحب کے حوالہ سے, وہ التائزی کے ساتھ کہ میں جو جوشی سے کہیں کوئی وہ نہیں آنے چاہیے کہ میں کسی مخصوص کنٹیکسٹ میں کہہ رہا ہوں, بلکہ میں سعید یوسف صاحب کو ایک بڑا عالم دین مان کے ہوئے یہ بات کہہ رہا ہوں, اور جو ہم سے بڑے عالم دین ہیں تو پھر میں ان سے اس حوالے سے بات کر رہا ہوں. کسی علاقے برادری کا کنسرن میری اس میں نہیں ہے, میری آئیڈیالوجی کے ساتھ اس کا کوئی میل ہے ہی نہیں. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا, کہنا چاہ رہا ہوں کہ شاید ہم میں ساروں میں سے مولانا سعید یوسف اللہ کے زیادہ قریب ہوں, کہ میرا گمان ہے, ضروری نہیں ایسا, بہت سارے اور بھی ہو سکتے ہیں. تو اس میں کہ مولانا سعید یوسف صاحب آپ سے ہمارے میری ذاتی طور پہ بہت ہی عاجزی کے ساتھ وہ دگمگانہ استدعا ہے کہ جب اپنے اللہ کے سامنے آپ یکسو ہو کر انعامات کے ساتھ بات کریں, وہاں یہ دعا ضرور کیجئے گا ہم سب کی طرف سے. ہم سب یہاں بھی دعا کریں گے کہ خالد ابراہیم صاحب کے تمام صغیرے کبیرے گنا جو دانستی میں ہوئے یا نادانستی میں ہوئے, اس لیے کہ انسان خطا کا پتلا ہے, اللہ وہ معاف کرتے ہوئے محترم خالد ابراہیم کو جس شان سے اس دنیا سے اٹھایا, اس سے کہیں ارباب گنا بڑی شان کے ساتھ روز محشر کے دن اللہ تعالی محترم خالد ابراہیم صاحب کو جنت و فردوس میں مقام محموم کے نزدیک جگہ عطا فرمائے. شکریہ جی, بہت بہت شکریہ.